أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. سلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ہے کہ سورہ مبارکہ حضرت یوسف علیہ السلام کی آیت نمبر 86 کی تلاوت کا شرف میں نے حاصل کیا، جس کا ترجمہ یہ ہے کہ یعقوب علیہ السلام نے فرمایا کہ میں اپنا اضطراب اور غم صرف اللہ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، اور اللہ کی جانب سے وہ باتیں جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے. یہ خطاب تھا حضرت یعقوب علیہ السلام کا اپنے بیٹوں سے. اس آیت میں اشکو استعمال ہوا، لفظ جس کا مصدر ہے شین کاف واو اشکایتن، کے معنی اظہار غم کے ہیں. اصل میں شکوتن یعنی چھوٹے مشکیزے کو کھولنے اور اس کے اندر کی چیز کو ظاہر کرنے کے معنی میں ہے، لہذا شکایت کا مطلب دل کی بات کو ظاہر کر دینا ہے. پھر لفظ استعمال ہوا بسی، اس کا مصدر ہے بے سے سا سا یعنی البس. اصل میں یہ لفظ کسی چیز کو متفرق اور پراگندہ کرنے کے معنی میں ہے، نفس کے سخت ترین غم یا بھید کو بسن نفس کہا جاتا ہے. حضرت یعقوب علیہ السلام اپنے فرزندوں کی طرف سے ہونے والی سرزنش کا پیغمبرانہ جواب دے رہے ہیں. میری معروض و شکوا اپنے اللہ سے ہے جس کا مجھے کوئی ملال نہیں ہے. عبد معبود کی بارگاہ میں جب اپنا احوال واقعی بیان کرتا ہے، دل کی حالت زار کا اظہار کرتا ہے، تو یہ عین بندگی ہے. یہی باتیں اگر غیر خدا سے کی جائیں تو بے صبری ہے. اسی لیے حضرت یعقوب علیہ السلام فرماتے ہیں، میں اپنے غم و اندوہ کا اظہار کسی اور سے نہیں، صرف اپنے رب سے کرتا ہوں، جس سے میری ساری امیدیں وابستہ ہیں، اور اس سے میں مایوس نہیں ہوں. اس علم کی وجہ سے تو تمہارے پاس نہیں ہے، میرے پاس ہے. اور حضرت یعقوب علیہ السلام نے فرمایا وَأَعْلَمُ مِنَ اللَّهِ، میں یوسف علیہ السلام یا اللہ کی رحمت کے بارے میں جو جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے. اللہ کی بارگاہ میں اپنے حزن و ملال کا اظہار کرنا عالمانہ بندگی ہے. یہ قرآن ہمیں بہترین نصیحت فراہم کرتا ہے. قرآن نور ہے، جیسا کہ ارشاد الہی ہوا سورہ مائدہ کی آیت نمبر 15 میں، قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین، بے شک یہ کتاب تمہارے لیے خدا کی طرف سے نور اور روشن کتاب بن کر آئی ہے. اس کے بعد سورہ مبارک نحل کی آیت نمبر 30 میں ارشاد ہوتا ہے، وقیل للذین اتقوا ماذا انزل ربکم قالوا خیرا، پرہیزگاروں سے کہا گیا تمہارے پروردگار نے کیا نازل کیا، تو انہوں نے کہا خیر و سعادت. یہ کتاب عظیم ہے. سورہ ہجر کی آیت نمبر 87 میں ارشاد ہوتا ہے، وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمَ، ہم نے آپ کو سبع مثانی سورہ حمد اور قرآن عظیم عطا کیا ہے. یہ کتاب جس کو کتاب مجید خود قرآن نے کہا ہے، سورہ مبارکہ قاف کی آیت نمبر 1 میں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قاف والقرآن المجید، قرآن مجید کی قسم. اور سورہ مبارکہ واقعہ کی آیت نمبر 77 میں ارشاد الہی ہوا، انہو لقرآن کریم، یہ قرآن کریم ہے. لقد یسرنا القرآن للذکر، یہ سورہ قمر کی آیت نمبر 17 میں ارشاد ہوا کہ ہم نے قرآن کو یاد آوری اور نصیحت کے لیے بہت آسان بنایا ہے. یہ وزنی اور بھاری کتاب ہے. ان سنلقی علیک قولا ثقیلا، سورہ مزمل کی آیت نمبر 5 میں ارشاد ہوتا ہے کہ بہت ہی جلد ہم آپ پر ایک بھاری بھرکم کلام نازل کرنے والے ہیں. یہ قرآن بہترین ذکر ہے. علی علیہ السلام کا فرمان ہے غور الحکم میں،
یہ حدیث ہے کہ خدا کا بہترین ذکر قرآن ہے، جس سے سینوں کو وسعت ملتی ہے اور قلب کو نورانیت ملتی ہے. خدا کرے ہمیں اس سے اپنے دلوں کو منور کرنے کی توفیق حاصل ہو. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.